بسم اللہ الرحمن الرحیم جی السلام علیکم کیسے ہیں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہیں میں ہنمان علی آپ کو اوکے ٹو بلاگ میں خوش آمدید گاؤں آئے ہوئے تھے ایک دوست کے پاس میں نے پتہ کیا یہاں پہ دوست سے پوچھا کہ یہاں پہ بھی کوئی فنکشن وغیرہ ہوتے ہیں یا پہاڑیاں وغیرہ لگتی ہیں یا کوئی رات کو کوئی سسٹم وغیرہ ہوتا ہے کوئی لائٹیں کوئی پہاڑیاں کوئی رونق وغیرہ کوئی بازار سے جانے یا کوئی گلی وغیرہ یا کوئی یہاں پہ کوئی سسٹم ہوتا ہے اس نے کہا بھی یہاں پہ کوئی چکر نہیں ہوتا یہاں پہ نہ تو گلی وغیرہ سجتی بڑے گاؤں ہوں تو جو ہے نا وہاں پہ کوئی سجا دیتا ہے گلی بازار لیکن اس گاؤں میں تو نہیں ہے اور پہاڑیاں وغیرہ بھی یہاں پہ وغیرہ نہیں لگتی تو ابھی جا رہے ہیں جی اپنے شہر میں وہاں پہ آپ کو بتائیں گے جا کے رات میں انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی اچھی اچھی آپ کو ویڈیو آئیں گی گلیاں کیا بازار کیا اور پہاڑیاں بہت ہی زیادہ رات کو رونق ہوتی ہے تو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ سب اپڈیٹ سے جو ہے نا آگاہ کریں گے جو بھی سسٹم ہوا نا سب آپ کو دکھائیں گے تو تھوڑا سا دن رہ گیا سورج ابھی باہر ہی ہے شام ہونے والی مغرب عشاء کے بعد جو ہے نا وہ جائیں گے تو آپ کو سب دکھائیں گے تقریباً مجھے لگتا ہے یہ دو یا تین پارٹ اس ویڈیو کے بن جائیں گے جو رات کو بنانی ہے نا کیونکہ لمبی ویڈیو نہ ہو جائے چھوٹی چھوٹی دو ہو جائیں تین ہو جائیں وہ علیحدہ بات زیادہ بڑی ہوگی تو پھر وہ اس لیے تو چلتے ہیں پھر آپ کو دکھاتے ہیں آئے میرے ساتھ ماشاءاللہ جی یہ گلی ہے اس طرف بھی نہیں گئی یہاں آ گیا نہیں اندر آ چکے ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت فوکس کر لیے بہت لمبی ہے آپ کو دکھاتے ہیں ساری نہیں جی ماشاء اللہ رش بہت ہے روشنی بہت تیز یہ دیکھ سکتے ہیں لے جی بس اس جہاں تک ختم ہو گئی بس Thank you.
चलो आज ले जी माशाल्लाह ये गली भी बहुत खूबसूरत सजी हुई है ये देख सकते हैं क्या कह रहे लाइक तो इस ना चिता ये पिछली बार जितनी नहीं सजी पिछली बार जितनी नहीं सजी पिछली बार तो बहुत माशाल्लाह खूबसूरत थी पता नहीं क्या वजह पिछली बार तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं इस दफा जो है ना थोड़ा सा काम ठंडा